अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहरीन जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहरीन व्लॉग्स। अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो काइंडली इसको लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक से जरूर आगाह करें। पाकिस्तान के इंतखाबात 2024 में अब गिनती के ही कुछ दिन रह गए हैं, 3 दिन बाकी रह चुके हैं। 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहा है, जिसको आगे करने के लिए बेशुमार कोशिशें की गई, धमाके और ये सारा कुछ किया गया। बहुत ज्यादा हरबे इस्तेमाल किए गए, ना सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी। लेकिन आखिरकार इंतखाबात होने के लिए जा रहे हैं और मैं आज बात करना चाहती हूं कि इंतखाबात में आपको किसको चुनना चाहिए या आपका सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। एक इंसान की या किसी भी शहरी की किसी भी रियासत में बुनियादी जरूरियात क्या होती हैं? खुराक या रोजगार, कमाने का हक कि यानी उसको कोई उसका वसीला हो रोजगार का, तालीम, सेहत, ये इंसान की बेसिक नेसेसिटीज हैं। अगर आप पीने का पानी है तो उसको भी मैं सेहत में ही कंसीडर करती हूँ, क्योंकि पीने का पानी अगर ठीक है तो सेहत भी। तो मैं बुनियादी तौर पर ये आपके 3 बेसिक नीड्स हैं, नेसेसिटीज हैं या हकूक हैं रियासत की तरफ। तो वन बाय वन उनको थोड़ा सा डिग करते हैं कि क्या सूबों का थोड़ा सा मुख्तसर तौर पर, क्योंकि ऑब्वियसली इतना डिटेल तो उसमें नहीं जायजा लिया जा सकता। सबसे पहले मैं अपने लिहाज से तालीम से सेहत के शोबे के लिहाज से कि हेल्थ का स्ट्रक्चर हमारे जितने भी सूबे हैं उनमें कैसा रहा है और पिछले 10 साल में, क्योंकि 10 से 15 साल में, क्योंकि जमहूरियत तो तकरीबन मुशर्रफ के जाने के बाद ही कुछ चलना शुरू हुई है बिला तादुल, यानी कि उसका एक कॉन्टिन्यूएशन पिछले 15 साल से चली है। तो ये एक ऐसा शोबा है जिस पे मैं बात करना चाहूंगी, क्योंकि मैं इसको बहुत डिटेल से जानती हूँ अपने सूबे के लिहाज से और बाकी सूबों के लिहाज से थोड़ा सा कंपैरिजन करना चाहूंगी। खैबर पख्तूनख्वा जहां इमरान खान साहब की हुकूमत थी, वहां एक हेल्थ का ऑल्टरनेटिव सिस्टम दिया गया MTIs के जरिए और उसको पंजाब में भी नाफिज करने की पूरी कोशिश की गई। पंजाब में डॉक्टर्स इसके लिए एहतजाज करते रहे कि हमें और हमारे सूबे को बख्श दें, हमारे अस्पतालों में ये MTI का निजाम नाफिज ना करें। MTI क्या है? मेडिकल टीचिंग। ये एक ऐसा सिस्टम है, आप बुनियादी तौर पर इसको समझें, कि जिसमें अस्पताल अपनी आमदन खुद जनरेट करता है। हुकूमत कहती है कि मैंने तुम्हें फंड्स नहीं देने, तुम अपनी तनख्वाहें, अपना जितना भी आपका बजट है उसको आपने खुद ही जनरेट करना है और फिर वो आपको आगे आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस सूरत हाल का अगर खैबर पख्तूनख्वा में जायजा लें तो इसका नतीजा क्या निकला? उसका नतीजा ये निकला कि आखिरी 6 महीने में इमरान खान साहब को इमरजेंसी में सेहत कार्ड का मंसूबा शुरू करना पड़ा। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह क्या थी कि सरकारी अस्पताल खैबर पख्तूनख्वा के खत्म हो चुके थे। सेहत कार्ड जी प्राइवेट अस्पताल में इमरान खान ने हमारा इलाज करा दिया, जबरदस्त। क्यों? सरकारी अस्पताल में आपका इलाज क्यों नहीं हो सकता? तालीम, सेहत और रोजगार जो इंसान का बुनियादी हक है वो वहां पे क्यों नहीं दिए जा सके जहां 10 साल? अच्छा, सिंध की बहुत बात होती है, 15 साल पीपल्स पार्टी ने सिंध में क्या किया? इमरान खान ने जो उनको 2 टर्म्स मिली खैबर पख्तूनख्वा में, उन्होंने वहां पे क्या किया? उन्होंने वहां पे सेहत के निजाम को बर्बाद कर दिया। अब आप रोज अगर आप थोड़ा सा न्यूज से अपडेट रहते हो तो रोज खबर आ रही होती है खैबर पख्तूनख्वा के 5 अस्पतालों में फंड्स खत्म हो चुके हैं, अमले को तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं है, तालीमी दार। उसकी वजह क्या है? ये सिस्टम अगर चलने के काबिल होता तो यकीनन दुनिया में और भी कई जगह इसको अपना लिया जाता। इमरान खान साहब के जो कजन थे वर्की साहब, उन्होंने खुद तो वो बाहर बैठे रहे, इंजॉय करते रहे, सैलरीज और सारे प्रिविलेजेस, हर चीज इंजॉय करते रहे, और यहाँ पे जो सिस्टम था गरीब आदमी के लिए उसको तबाह कर दिया और सेहत कार्ड का जाते हुए लॉलीपॉप दे दिया कि प्राइवेट अस्पताल में हुकूमत के पैसों पे इलाज करवा लो। इमरान खान ने 10 लाख रुपया दे दिया एक शख्स को। वो 10 लाख रुपया कहां से जा रहा है? इमरान खान की जेब से जा रहा है। वो 10 लाख रुपया मेरी और आपकी जेब से जा रहा है, हमारी ही टैक्स के पैसों से हमारा इलाज हो रहा है। वो 10 लाख रुपया फिक्स्ड इलाज की बजाय सरकारी अस्पताल में इलाज क्यों फ्री नहीं किया? वहां पे हर प्रोसीजर जहां फ्री ऑफ कॉस्ट होता था वो क्यों नहीं हो पा रहा? मैं खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, पंजाब के सरकारी जो अस्पताल हैं जो अभी तक प्राइवेटाइज नहीं हुए, पंजाब के 50% से ज्यादा जो यूनिट्स हैं, जिनमें छोटे यूनिट्स खास तौर पे डिस्पेंसरीज और बाकी यूनिट्स हैं, BHUs हैं, RH और कई यूनिट्स हैं, वो प्राइवेटाइज कर दिए जा चुके हैं PHFMC के तहत। और ये भी एक ये सेमी गवर्नमेंट आप समझ लें NGO बेस्ड एक प्रोजेक्ट है। और उन अस्पतालों में काम करने वाले या उन हेल्थ के यूनिट्स में जो छोटे, ये ज्यादातर छोटे पैमाने के यूनिट्स हैं, वहां पे जो डॉक्टर काम करते हैं उनकी कोई फिक्स तनख्वाह नहीं होती और ना ही CEO किसी अमले को या किसी भी शख्स का इलाज या उसमें कुछ अच्छा दवाइयां नहीं है, अगर डॉक्टर के दवाइयां नहीं है, इलाज किया, तो वो आपको बात करने का हुक्म नहीं है।
بہت ساری خواتین ڈاکٹرز اسی بنا پر اس قسم کے جگہ پہ نوکری کرنے کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹرز اتنی بن رہی ہیں سرکاری میڈیکل کالجز سے تو ان کی سیٹس کم کرنی چاہیے. تو بھائی آپ پہلے والوں کو تو نوکریاں دے دیں. ہم نے ہر پاسنگ ایئر کے ساتھ, ہر گزرنے والے سال کے ساتھ صحت کا شعبہ نیچے جا رہا ہے, ڈاؤن ورڈ جا رہا ہے. تو یہ خیبر پختونخوا کا آپ دیکھ لیں کہ وہ 10 لاکھ کا جی ہم نے علاج دے دیا, عوام کو لالی پاپ دے دیا. پہلے جو کوئی بھی شخص جاتا ہے سرکاری اسپتال میں, اس کا آپریشن ہوتا ہے, اس کا کوئی بھی پروسیجر ہے, اس کا کوئی بھی علاج ہے, وہ فری ہوتا ہے. تو وہ آپ نے کیوں سسٹم ختم کر دیا خیبر پختونخوا میں؟ جہاں تک پنجاب کے اسپتالوں کی بات ہے وہاں بھی حالات بہت زیادہ برے ہیں اس ٹائم. آپ کو میں نے بتایا کہ پرائیویٹائز زیادہ تر تو جو یونٹس ہیں چھوٹے وہ پرائیویٹائز کر دیے گئے ہیں. زیادہ تر لوگ تو سب سے پہلے چھوٹے یونٹس میں ہی جاتے ہیں. تو یہ سسٹم چل رہا ہے. اور اب اس حقدار صاحب فرماتے ہیں کہ اب جب ہم آئیں گے نا, ان سے پوچھا گیا کہ وہ بلاول نے جی بات کی ہے 300 فری یونٹ کی, تو مریم نے 200 کی بات کی ہے, تو کیا آپ دیں گے بجلی؟ انہوں نے کہا کہ مریم کو کیا پتا نا, اس کو کیا پتا, وہ تو ایویں بولتی رہتی ہے جلسوں میں, اصل تو کام میں نے کرنا ہے, تو میں نے کسی کو نہیں دینے بھائی فری یونٹس. اور اگلی دفعہ ہم انہوں نے کہا کہ آپ کس طرح یہ بحران سے معاشی اور یہ سارا کچھ نکلیں گے, تو فرماتے ہیں کہ اب ہم باقی ہسپتال اور کالج اسکول بیچیں گے. سرکاری جو تعلیمی ادارے ہیں, اسکولز ہیں یا کالجز ہیں, وہاں پہ کون پڑھتے ہیں؟ وہاں پہ وہ بچے پڑھتے ہیں جن کے ماں باپ ان کی اتنی زیادہ فیس دینا افورڈ نہیں کرتے. آج سے 25 یا 50 سال پہلے دیکھیں تو زیادہ تر لوگ سرکاری اداروں کے پڑھے ہوتے تھے. یہ تعلیم کا شعبہ مسلسل نیچے کیوں جا رہا ہے پنجاب میں؟ وہ اس لیے کہ ان کو پرائیویٹ تعلیمی ادارے, ان کے کوارٹرز ان کے ساتھ حکومت میں بیٹھتے ہیں. پرائیویٹ جو ہاسپٹلز ہیں ان کے لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جی وڈیرا مافیا, فلانا مافیا. اصل مافیا تو سارے آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, شوگر مافیا, کھاد مافیا, ہر مافیا ان کے ساتھ ہے. تو ان کا حکومت چلانے کا اگلا منصوبہ یہ ہے کہ سب کچھ انہوں نے بیچنا ہے. تو اس کے باوجود بھی کوئی شخص شعور رکھنے والا سوچتا ہے کہ یہ حکومت میں آ کر کچھ بدلیں گے, تو پھر اس کا بس اللہ حافظ. اس کے مقابلے میں تیسری طرف چلتے ہیں. بلوچستان ہمارا تو ایک ویسے ہی اس کو نظر انداز کیا گیا ایک صوبہ ہے. سندھ کی طرف چلتے ہیں جہاں 15 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. وہاں دل کے ہسپتال نہ صرف بنائے گئے ہیں بلکہ پنجاب سے بھی لوگ وہاں جاتے ہیں گردوں کے ٹرانسپلانٹ کے لیے, گیمز میں. اس کے علاوہ جو دل کے ہسپتال ہیں, سب سے بڑی جو انہوں نے اچیومنٹ کی ہے وہ ایک بیسک یونٹ ہے جہاں دل کی آپ کو تکلیف ہوئی ہے, آپ نے ایمبولینس جس طرح کال کیا وہ آپ کو وہاں لے کر گیا, آپ کو اسیس کیا گیا اور اس کے مطابق آپ کو ریفر کر کے آپ کا فری آف کاسٹ علاج کیا گیا. پورے ملک سے اب ہر صوبے سے لوگ وہاں پہ علاج کے لیے جاتے ہیں. کیوں؟ اور اچھا اس میں آپریٹ کیا جاتا ہے فری آف کاسٹ. اب جو فیصل آباد میں, لاہور میں, پنجاب کے اندر دل کے ہسپتال بنائے گئے ہیں وہ بھی پرویز الہی کے دور میں, تو یہ دل کے ہسپتال ان میں اگر آپ سرکاری کا ٹائم لیتے ہیں تو اس میں 2.5-3 مہینے سے پہلے آپ کو ٹائم نہیں مل رہا کسی بھی پروسیجر کا, کسی بھی ٹیسٹ کا. پرائیویٹ ہاں کرنا چاہیں تو اس میں آپ کو کچھ جلدی مل سکتا ہے. تو پھر کیا فائدہ اس حکومت کا جو نہ تعلیم دے سکتی ہے, جو نہ صحت, جو نہ علاج کروا سکتی ہے. اگر پنجاب میں کوئی شخص بیمار ہو جائے تو پورا آپ سمجھے کہ گھر ختم ہو گیا. کوئی اگر اس کو ایسی بیماری لگ گئی ہے جس میں اس کا 10-15 لاکھ سے زیادہ کا خرچہ ہے تو آپ سمجھے ختم ہے, وہ فیملی سمجھے اب غربت میں چلی گئی ہے. اتنا کاسٹلی اور ایکسپینسو علاج ہو چکا ہے. تو یہ آپ کو سوچنا ہے کہ آپ کو تعلیم, صحت یا روزگار, اچھا روزگار کی بات کرتے ہیں. پیپلز پارٹی میں یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ نوکریاں دیتے ہیں زیادہ, اور کیا نوکری یا روزگار ایک شہری کا حق نہیں ہے؟ یا تنخواہیں بڑھانا کیا وہ کسی شہری کا حق نہیں ہے؟ جتنی انفلیشن بڑھ چکی ہے, جتنی قیمتیں بڑھ رہی ہیں چیزوں کی, کیا لوگوں کا ان کا یہ حق نہیں ہے کہ ان کی آمدنی بڑھائی جا سکے؟ اس کے بعد ایک اور پوائنٹ جو میں نے بڑا دیکھا انتخابات کے حوالے سے سوشل میڈیا پر, ویڈیو کافی لمبا ہو گیا تو ذرا جلدی سے میں اس کو سم اپ کرنے کی کوشش کرتی ہوں. پینے کا پانی جی پنجاب میں پینے کا پانی بہہ رہا ہے, نہر بہت پانی اتنا زیادہ آ چکا ہے پنجاب میں کہ سمجھ نہیں آتی کہ کریں کیا. پنجاب میں یہ تو آپ کو 100% یقین سے بتا سکتی ہوں کہ لاہور اور فیصل آباد کا پانی بیشتر علاقوں کا پینے کے لائق نہیں ہے, اور لوگ پینے کا پانی خرید کر استعمال کرنے پر مجبور ہے. جہاں تک میری اپنی پریکٹس کا تعلق ہے تو واٹر بورن انفیکشنز, جو پانی گندے سے پیدا ہونے والے امراض ہیں, وہ بہت زیادہ یہاں پہ پریولنٹ ہیں. یہ یرکان اور یہ سارے اس طرح کے مسئلے بچوں میں بہت زیادہ, کیونکہ پینے کا پانی صاف نہیں ہے. اچھا, اب کراچی میں کیا اعتراض ہوتا ہے؟ کراچی کا جو K4 کا پروجیکٹ ہے اس میں وفاق کی طرف سے فنڈز نہیں دیے گئے. آپ جانتے ہیں کہ آخری جو حکومت تھی وفاق میں وہ 10-11 سال پہلے تقریباً پیپلز پارٹی کی آئی تھی. اس کے بعد ان کی وفاق میں حکومت نہیں آئی اور وفاق کی طرف سے فنڈز بھی نہیں دیے گئے. اور اتنا بڑا شہر ہے کراچی کی, آپ آبادی اگر دیکھیں
تو جو سمندری علاقے ہیں ان میں زیر زمین پانی ہے وہ کھارا ہے، وہ پینے کے قابل نہیں ہو سکتا، اس کو پروسیس کے ذریعے گزار کے جس کے لیے فنڈز درکار ہیں پھر آپ پینے کے پانی وہاں تک پہنچا سکتے ہیں، اس کو قابل بنا سکتے ہیں۔ اور اچھا پنجاب کا بھی، اسلام آباد کا بھی پانی زیر زمین نیچے جا رہا ہے، آپ کو بور اس کے لیے نیچے ہر آنے والے سال نیچے کرنا پڑ رہا ہے، پانی کا لیول نیچے جا رہا ہے، لیکن ہم اس جھگڑے میں لگے ہوئے ہیں کہ وہ جی وہاں نہیں پینے کا پانی ملتا، پورا ملک ہی اس مسئلے سے دوچار ہے، واٹر کرائسس کا شکار ہونے کے قریب ہیں ہم بطور ملک، اور ہم یہاں پہ جھگڑ رہے ہیں کہ فلانی پارٹی نے پانی نہیں دیا اور اس نے نہیں دیا، اور یہ چیز سمجھتے نہیں ہیں کہ سمندری علاقوں کے یا میدانی علاقوں کے زیر زمین پانی کا کیا فرق ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے نئی ولاگ کے ساتھ، اللہ حافظ۔